آدمین پیسے سے زیادہ عزت کا طلبگار ہوتا ہے. عزت نفس ہر ایک کو محبوب. عزت کی طلب کوئی ناجائز نہیں ہے, یہ انسانی ضرورت. اس مسلمان کو عزت دینا کتنا ضروری ہے. میرے نبی نے فرمایا ایک روپیہ سود کھانا 36 دفعہ زنا کرنے پہ برابر. ایک روپیہ یعنی ایک پاؤنڈ سود کھانا 36 دفعہ زنا کرنے کے برابر تھا. اس کے بعد آپ نے فرمایا اور تمہیں بتاؤں سب سے بڑا سود کیا ہے. جب ایک پاؤنڈ کا سود 36 دفعہ زنا کے برابر ہے تو آپ نے فرمایا اب تمہیں بتاؤں سب سے بڑا سود کیا ہے. الاستطالۃ فی عرض المسلم, مسلمان کو بعزت کرنا سب سے بڑا سود.